السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام حاجرہ بنت محمد شفیع اور میرا جماعت ابتدائی اول اور میرا وطن کا نام پلندلہ ہے. دیدار نبی کی حسرت میں جو آنکھ ہمیشہ روتی ہیں, اس آنکھ کے آنسو کا خاطرہ قدرت کی نظر میں موتی ہیں. سرکار دو عالم کے غم میں جو آنکھ ہمیشہ روتی ہیں, چشمے صدف وہ دلدریاں اس عشق کا خطرہ موتی ہے. جس دل میں نبی کی الفت ہے جو یادیں نبی میں روتی ہے, اس دل کی تمنا ہی راہ ہے جو آنکھ ہمیشہ روتی ہے. شب کی خاموشی فضاؤں میں تاروں کی سرکتی چھاؤں میں روتا ہے نبی کا دیوانہ, اور چین سے دنیا سوتی ہے. ظاہر میں آنسوں کا خاطرہ باطن میں آنکھوں کا تارا, دنیا کی نظر میں فانی ہے اخدا کی نظر میں موتی ہے. دیدار نبی کی حسرت میں جو آنکھ ہمیشہ روتی ہے, اس آنکھ کے آنسو کا خاطرہ جو آنکھ ہمیشہ روتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.